खुदावंद के पाक कादर और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको और आपके घरानों को अपनी पनाह में रखे। आज हम उस्ताद की खिदमत के ताल्लुक से जो हमने डिस्कशन शुरू की थी उसमें हम उसके दूसरे पार्ट की तरफ जो है बढ़ते हैं। और इसके अंदर हमने लास्ट टाइम जो था वो 5वीं आयत तक जो था वो पढ़ा था। फिर दूसरा पतरस यानी पतरस रसूल के दूसरे खत 2 पीटर वर्स जो है उसकी 5 तक हमने पढ़ा था दूसरे चैप्टर की। आज हम दूसरे चैप्टर की 6 वर्स से ऑनवर्ड जो है वो कंटिन्यू करेंगे और उस चीज़ को हम डिटेल से स्टडी करेंगे कि जो एक लाइफस्टाइल झूठे उस्तादों का है वो कैसे आप जान सकते हैं कि झूठे उस्ताद जो हैं वो कौन होते हैं। ठीक है, देखिए नबियों के लिए तो खुदा यीशु मसीह ने स्ट्रेट फॉरवर्ड एक बात कर दी थी कि उनके फलों से पहचान लोगे तुम। बेशक है ये भी फल ही इन उस्तादों के, लेकिन इनके लिए तो हर एक बात जो है वो खुदा के बंदा खुदा यीशु मसीह के रसूल पतरस रसूल ने जो है वो बड़ी डिटेल से बयान की है। और जैसा कि मैंने पिछले ऑडियो में कहा था कि हमने इसके साथ यहूदा के खत को भी स्टडी करना है, क्योंकि वो भी इसी लाइफस्टाइल को ब्रीफ कर रहे हैं कि दरअसल झूठे उस्तादों का लाइफस्टाइल क्या होगा। और ऑब्वियसली जो सच्चे उस्ताद हैं जो खुदा की तरफ से खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत पर मामूर हैं और खुदावंद ने जिनको ऑर्डेन किया हुआ है वो तो ज़ाहिर है इस लाइफस्टाइल के नहीं होंगे, उनका ये लाइफस्टाइल नहीं होगा। अच्छा, अब 6 आयत से मैं पढ़ने लगा हूँ ऑनवर्ड। लिखा है कि और सदूम और अमूरा के शहरों को खाके स्याह कर दिया, उन्होंने हलाकत की सजा दी और आइंदा ज़माना के बेदीनों के लिए जाए इबरत बना दिया। सदूम और अमूरा का गुनाह क्या था? ठीक है, सदूम और अमूरा के शहरों को खुदा ने क्यों खाके स्याह कर दिया था? अगर मैं इसको जाकर यहूदा के खत में से पढ़ूं तो वहां पर आप अगर इन्हीं ये बातें उसी तरतीब में यहाँ पर भी लिखी हुई हैं, लेकिन मैं अगर सिर्फ यहूदा के खत की 7वीं, क्योंकि उसका एक ही चैप्टर है, टोटल 25 वर्सेस हैं, उसकी 7वीं आयत को पढ़ो तो लिखा कि इसी तरह सदूम और अमूरा और उनके आसपास के शहर जो उनकी तरह हरामकारी में पड़ गए। गुनाह क्या था उनका? हरामकारी और गैर जिस्म की तरफ रागब हुए। एक वो जिस्म है जिसको आप जानते हैं, जो आपके लिए गैर नहीं। गैर का मतलब यहाँ पर इंग्लिश में है वर्ड लिखा वो है स्ट्रेंज यानी अननोन, और जिस्म क्या है? फ्लैश है। इंग्लिश में लिखा है स्ट्रेंज फ्लैश। अब देखें, इंसान के लिए इंसान का जिस्म कोई स्ट्रेंज नहीं है, और खुदा ने जिस तरीके से इंसान के लिए मुकर्रर किया है और जिस तरीके से ठहराया है उस तरीके से जो है वो ये एक जायज़ रिलेशनशिप में चीज़ आती है। लेकिन गैर जिस्म की तरफ रागब होना जो है वो नाजायज़ रिलेशनशिप है। इवन नाजायज़ रिलेशनशिप के अंदर भी बहुत आगे की स्टेज है, यानी वो अजसाम जो स्ट्रेंज थे, जिनके गोश्त के बारे में पता ही नहीं है। हालांकि हम करंथियों के खत में पौलुस रसूल की एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है वो डिटेल जो उन्होंने बयान की है, मैं चाहता हूँ कि मैं उस चीज़ को आपके साथ जो है वो शेयर करूँ, ताकि इससे पहले भी हम जो है ये कर चुके हैं इस बात को डिस्कस, लेकिन शायद हमें एक बार फिर जो है इस चीज़ को देखना है, लेकिन इस ताल्लुक से अब देखना है। अगर आप पहला करंथियों जो है उसका 15 बाब देखें, 1 करंथियों चैप्टर 15, तो इसमें स्पेसिफिकली गोश्त के ताल्लुक से जो बात हो रही है, मैं चाहूँगा कि आप उसको जो है वो सुने ध्यान से। पहले करंथियों के 15 बाब की 38वीं आयत यानी कि 38 वर्ष से ऑनवर्ड में पढ़ने लगा हूँ। लिखा कि मगर खुदा ने जैसा इरादा कर लिया वैसा ही उसको जिस्म देता है, और हर एक बीज को उसका खास जिस्म। सब गोश्त यकसा गोश्त नहीं, बल्कि आदमियों का गोश्त और है और चौपायों का गोश्त और, परिंदों का गोश्त और है, मछलियों का गोश्त और। आसमानी भी जिस्म है और ज़मीनी भी, मगर आसमानियों का जलाल और है, ज़मीनियों का जलाल और। आफ्ताब का जलाल और है, महताब का जलाल और। सितारों का जलाल और, क्योंकि सितारे सितारे के जलाल में फ़र्क है। तो यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि ये वो चीज़ें हैं जो आइडेंटिफाइड हैं जिस्मानी एतबार से और गोश्त के ताल्लुक से। हमें जो है वो ये पता है कि ये गोश्त यकसा नहीं है, आदमियों का, चौपायों का, परिंदों का, मछलियों का यकसा नहीं है। लेकिन ये हमें ज़रूर पता है कि ये मछली का गोश्त है,
ये आदमी का गोश्त है, ये चौपाइयों का गोश्त है, ये परिंदों का गोश्त है, ठीक है। जबकि वहां पर जो हम पढ़ रहे हैं वहां पर लिखा है गैर जिस्म, यानी ऐसा फ्लैश जिसका पता ही नहीं है कि वो कौन सा है। और जाहिर है वो फ्लैश किसका है, वो उन फरिश्तों का है जिन्होंने गुनाह किया और उन्होंने अपने उस मकाम को छोड़ दिया, जो कि अगर आप छठी आयत में पढ़ें तो लिखा है कि और जिन फरिश्तों ने अपनी हुकूमत को कायम ना रखा, यहूदा के खत की मैं 6 वर्ष पढ़ रहा हूँ, और जिन फरिश्तों ने अपनी हुकूमत को कायम ना रखा बल्कि अपने ख़ास मकाम को छोड़ दिया, उनको उसने दायमी कैद में तारीकी के अंदर रोज़े अजीम की अदालत तक रखा है। इसी तरह यानी उसी चीज़ को कंटिन्यू किया जा रहा है। किसी तरह सदूम और अमूरा और उनके आसपास के शहर जो उनकी तरह हरामकारी में पड़ गए, ठीक है, यानी उन शहरों की तरह हरामकारी में पड़ गए और गैर जिस्म की तरफ राग़िब हुए, हमेशा की आग की सज़ा में गिरफ्तार होकर जाए इबरत ठहरे हैं। अच्छा, अब मैं वापस पतरस के खत में जा रहा हूँ, जहाँ से हम जो है जिस बात को हम देख रहे थे, तो उसमें इससे आगे की बात क्या है कि खुदा ने क्यों उन शहरों को खाकस्या किया, क्योंकि उन्होंने जो है वो गैर जिस्म की तरफ राग़िब होकर हरामकारी की थी, और ये चीज़ जो है ये खुदा को सख्त नागवार गुजरी। खुदा ने इस चीज़ की सज़ा दी और उन शहरों को जो है वो खाकस्या कर दिया। लिखा है कि उन्हें हलाकत की सज़ा दी और आइंदा ज़माना के बेदीनों के लिए जाए इबरत बना दिया, ठीक है। और यही बात जो है वो यहूदा ने भी कही है कि गैर जिस्म की तरफ राग़िब हुए, हमेशा की आग की सज़ा में गिरफ्तार होकर जाए इबरत ठहरे हैं। आगे कंटिन्यू होती है बात 7वीं आयत से, और रास्तबाज लूत जो बेदीनों के नापाक चाल चलन से दिक्क था, रिहाई बख्शी। आप ये जानते हैं कि वो लोग जो थे जो वहाँ पर थे वो क्यों गैर जिस्म की तरफ राग़िब हुए थे। अगर आप उस वाक़ये को जानते हैं, जब लूत के घर 2 फरिश्ते आए थे जो सदूम और अमूरा को तबाह करने के लिए आए थे, तो वो लोग जो उसके घर के बाहर जमा हो गए थे वो कहते थे कि वो जो नौजवान अंदर गए ना तेरे घर के, उनको बाहर भेज। हालांकि लूत ने यहाँ तक ऑफर की थी कि मेरी बेटियां हैं 2 जो अभी तक मर्दों से नावाकिफ है, अगर तुम चाहो तो मैं वो तुम्हें दे देता हूँ, लेकिन वो कहते थे कि नहीं जी, हमने उधर ही। इट मीन्स कि उनको खास उनके साथ जो था कुछ इवल स्पिरिट्स ऐसी थी अटैच हो चुकी, जो उनको इस चीज़ के बारे में एक रगबत दे चुकी थी कि वो फरिश्तों के साथ जो है वो बदकारी करने लग पड़े हुए थे। उनके अजसाम के साथ जो है वो उनका एक लिंक बन गया हुआ था। अब वो ये कैसे करते थे, या वो फरिश्ते उनके साथ किस तरह अपने आप को रिवेल करते थे, उस किस तरह से वो हरामकारी अमल में आती थी, ये एक अलग डिटेल है जिसमें मेरा ख्याल है कि हमें जाने की ज़रूरत नहीं। लेकिन हम ये ज़रूर जानते हैं कि उनके गुनाह करने वाले जो फरिश्ते थे उनके साथ लिंक ज़रूर बने थे, और उन फरिश्तों ने डेफिनेटली अपने मकाम को भी छोड़ा था, और जिसकी वजह से जो है वो ना सिर्फ उन फरिश्तों को कैद किया गया, और वो दायरा इससे पेशतर भी हम देख चुके हैं कि जेनेसिस चैप्टर 6 में भी फरिश्तों का ही गुनाह था जिन्होंने अपने मकाम को छोड़ा, और उन्होंने भी उस टाइम पर जो है वो औरतों को पसंद किया, आदम की बेटियों को, और फिर शादियाँ कर ली उनके साथ, जो कि खुदा ने अलाउ नहीं किया। खुदा ने कभी भी एंजलिक जो है वो लिंक जो है उसको इंसानों के साथ इस हद तक अलाउ नहीं किया। वो कि एंजल्स आते रहे हैं और खुदा के लोगों के साथ जो है बातचीत करते रहे हैं, और उनको खुदा के पैगामात पहुँचाते रहे हैं, कुर्बानियाँ तक जो है उनको बताते रहे हैं करने के लिए, और फिर उसके बाद वो उन कुर्बानियों में जो है वो खुद भी चले जाते रहे हैं आसमान पर। लेकिन किसी भी एंजल, जो खुदा के एंजल्स जितने भी थे हकीकत में, उन्होंने कभी भी अपनी लिमिट से बाहर जाने की कोशिश नहीं की। हालांकि वो आदम ज़ात की शक्ल में आ जाते थे, इंसानों की शक्ल में आके बैठ जाते थे, देखने वाले को वो आदमी ही लगते थे, और वो कह लें कि जब वो एक तरह से आदमी की शक्ल में आते थे तो फिर वो डेफिनेटली वो मुकम्मल तौर पर एक आदमी की सूरत इख्तियार कर लेते थे। और ये उनको एक खुदा की तरफ से स्पेशल पावर मिली हुई है कि वो अपने आप को स्टेप डाउन करके इंसान की शक्ल में आ सकते हैं, और ये उनके लिए एक स्टेप डाउन है, क्योंकि हम जानते हैं कि इब्रानियों के अंदर ये बात लिखी हुई है। हम इब्रानियों में ये चीज़ जो है वो पढ़ चुके हैं पहले भी, कि फरिश्तों से जो है वो खुदा ने इंसान को जो है वो कुछ ही कमतर बनाया था। अगर आप इब्रानियों चैप्टर 2 जो है वो, अगर आप उसकी 5वीं आयत को पढ़े, हिब्रूज चैप्टर 2, लेटर टू हिब्रूज जो है चैप्टर 2 उसकी वर्स 5 से पढ़े, ठीक है, कि उसने
اس آنے والے جہان کا جس کا ہم ذکر کرتے ہیں فرشتوں کے تابع نہیں کیا، بلکہ کسی نے کسی موقع پر یہ بیان کیا ہے کہ انسان کیا چیز ہے جو تو اس کا خیال کرتا ہے. اور یہ جو کسی نے بیان کیا ہے یہ دراصل زبور 144 کی تیسری آیت کی بات ہو رہی ہے. انسان کیا چیز ہے جو اس کا خیال کرتا ہے، جو تو اس کا خیال کرتا ہے، یا آدم زاد کیا ہے جو تو اس پر نگاہ کرتا ہے. تو نے اسے فرشتوں سے کچھ ہی کم کیا، تو نے اس پر جلال اور عزت کا تاج رکھا اور اپنے ہاتھوں کے کاموں پر اسے اختیار بخشا. تو نے سب چیزیں تابع کر کے اس کے پاؤں تلے کر دی ہیں. بس جس صورت میں اس نے سب چیزیں جس کے تابع کر دی تو اس نے کوئی چیز ایسی نہ چھوڑی جو اس کے تابع نہ کی ہو، مگر ہم اب تک سب چیزیں اس کے تابع نہیں دیکھتے، البتہ اس کو دیکھتے ہیں جو فرشتوں سے کچھ ہی کم کیا گیا، یعنی یسوع کو کہ موت کا دکھ سہنے کے سبب سے جلال اور عزت کا تاج اسے پہنایا گیا ہے تاکہ خدا کے فضل سے وہ ہر ایک آدمی کے لیے موت کا مزہ چکھے. تو یہ تعلق جو ہے وہ انسان کے ساتھ لنک بنتا ہے، کیونکہ خدا یسوع مسیح انسانی صورت میں ہمارے سامنے آئے ہیں، انسان بنے ہیں. تو وہ یہ چیز کلیئر ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو سٹیپ ڈاؤن کیا، اور انسان آلریڈی ایک ایسی مخلوق ہے جو کہ فرشتوں سے کچھ ہی کم پیدا کی گئی. اٹ مینس کہ فرشتے انسان بن سکتے ہیں لیکن انسان فرشتہ نہیں بن سکتا. انسان فرشتہ تب بنے گا، فرشتوں کی مانند تب ہوگا جب قیامت آئے گی، کیونکہ جب تک وہ جلالی بدن میں نہیں آئے گا وہ فرشتوں کی طرف جو ہے وہ ہیون میں نہیں جاتا. فرشتے آپ کو ہیون میں جاتے ہیں، ہر طرح کی گریوٹی پل سے باہر نکل جاتے ہیں. ان کی سپیڈ، ان کی باڈی کا اسٹرکچر ایسا ہے کہ ان کو خلائی لباس پہننے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ اسی طرح ٹریول کرتے ہیں، اور نہ صرف ایک ہیون بلکہ تینوں ہیونس میں وہ موو کر سکتے ہیں. لہٰذا انسانوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ یہ اس بقا کا جامہ پہنے تاکہ یہ گلوریفائڈ باڈی لے کر فرشتوں کی مانند بن کے یہ پھر تخت عدالت کے سامنے پہنچیں اور وہاں پر جو ہے ساری بات چیت جو ہے وہ ان کی ہو. خیر، اب اس سے اگر میں آگے چلوں فردر پطرس کے خط میں، اگر میں اس کو کنٹینیو کروں جھوٹے استادوں کے تعلق سے، تو اب آگے دیکھیں کیا لکھا ہے کہ چنانچہ وہ راست بدل میں رہ کر اور ان کے بے شرح کاموں کو دیکھ کر اور سن کر گویا ہر روز اپنے دل کو، سچے دل کو شکنجا میں کھینچتا تھا. تو خداوند دینداروں کو آزمائش سے نکال لینا اور بدکاروں کو عدالت کے دن تک سزا میں رکھنا جانتا ہے، خصوصاً ان کو جو ناپاک خواہشوں سے جسم کی پیروی کرتے ہیں اور حکومت کو ناچیز جانتے ہیں. اب پھر دوبارہ بات آ گئی ہے انہی جھوٹے استادوں پر کہ ان کا لائف سٹائل کیا ہے، کہ یہ ناپاک خواہشوں سے جسم کی پیروی کرتے ہیں اور حکومت کو ناچیز جانتے ہیں. وہ گستاخ اور خود رائی ہیں، یعنی گستاخ ہیں، ان کو کوئی رسپیکٹ نہیں کسی کی. جب وہ بات کرتے ہیں تو وہ اپنے ملک کے صدر، وزیر اعظم تک کو اس طریقے سے مخاطب کرتے ہیں جیسے ان کا وہ کوئی مثلا کہہ لے کہ سب آرڈینیٹ ہو، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. آپ اگر ایبسنس میں بھی دیکھیں، جس کی آپ ایبسنس میں عزت نہیں کرتے اس کی پریزنس میں عزت کر کے آپ کیا شو کرنا چاہتے ہیں؟ رسپیکٹ وہ ہے جو کسی کی ایبسنس میں کی جائے. آپ کسی کی ایبسنس میں اگر اس کا نام لیتے ہیں اور وہ فلانا بندہ ایسے، جب وہ سامنے آتا ہے سر جی آپ جس طرح کہتے ہیں ہم کیا بات ہے آپ کی جی، مطلب وہ چیز نہیں کنسیڈر ہوتی رسپیکٹ میں. ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہے، سمجھنا ہے، جج کرنا ہے اور اپنے اندر سے یہ مسٹیکس نکالنی. اگر ہم میں سے کسی میں یہ مسٹیک ہے جو ہم کرتے جا رہے ہیں یا کر رہے ہیں کئی سالوں سے، وی ہیو ٹو واچ آؤٹ. ہمیں دیکھنا ہے اس چیز کو اور ہمیں اس چیز کے پر جو ہے وہ کام کرنا ہے اور اس چیز کو ریموو کرنا ہے کہ ہم ان لوگوں کی مانند نہ بنیں جو حکومت کو ناچیز جانتے ہیں، گستاخی اور خود رائی، جن کی اپنی ہی زندگی ہے، اپنی مرضی سے وہ زندگی گزارتے ہیں. ٹھیک ہے، خود رائی ہیں، انہوں نے اپنی راہیں چن لی ہوئی ہیں اپنی مرضی کی. اور لکھا کہ اور عزت داروں پر لان تان کرنے سے نہیں ڈرتے. یہ بھی ان جھوٹے استادوں کا لائف سٹائل ہے کہ عزت دار لوگوں پر وہ لان تان کرتے ہیں. ان کو کوئی اس چیز میں آر نہیں محسوس ہوتی، شرمندگی نہیں ہوتی کہ وہ عزت دار لوگوں پر بھی ایسے بات چیت کرتے ہیں جیسے ان کی کوئی عزت نہیں. حالانکہ اس چیز کو جو ہے وہ پطرس رسول اس طریقے سے کمپیئر کرتے ہیں کہ باوجود یہ کہ فرشتے جو طاقت اور قدرت میں ان سے بڑے ہیں، خداوند کے سامنے ان پر لان تان کے ساتھ نالش نہیں کرتے. فرشتے دیکھ لیں کہ پھر وہی دوبارہ بات فرشتوں کی طرف چلے گی کہ فرشتے ان انسانوں سے طاقت میں، قدرت میں بہت بڑے ہیں، لیکن خداوند کے سامنے ان پر لان تان کے ساتھ نالش نہیں کرتے. میں اس چیز کو کنیکٹ کروں گا یہودا کے خط کے ساتھ کہ کیا ہم شیطان کو ملامت کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے اس تعلق سے، لیکن ابھی اس ٹاپک کو میں نہیں چھیڑنا چاہتا کیونکہ میں صرف اس کو اسی طرف میں چاہتا، لیکن ہم اس کو کریں گے ضرور ڈسکس، کیونکہ وہاں پر اس کے بارے میں ہمیں اسی بات کے تعلق سے، فرشتوں کے تعلق سے جو ہے وہ مزید ڈیٹیل وہاں پر ملتی ہے. اچھا، آگے لکھا ہے کہ یہ
لوگ جو ہیں، لیکن یہ لوگ یعنی ایسے استاد جو ہیں یہ بے عقل جانوروں کی مانند ہیں جو پکڑے جانے اور ہلاک ہونے کے لیے حیوان مطلق پیدا ہوئے ہیں۔ مثلا اتنی ان کی جو ہے وہ کلام ایک طریقے سے ڈس رسپیکٹ کر رہا ہے، ان کی یہ جو بنتی ہے ان کی کہ ان کی ہونی چاہیے اس طریقے سے کہ یہ تو حیوان ہیں، ایک طریقے سے جانور ہیں، جانوروں کی مانند ہیں، بے عقل ہیں، جو پیدا ہی اس چیز کے لیے ہوئے ہیں، پکڑے جانے اور ہلاک ہونے کے لیے یہ پیدا ہوئے ہیں۔ جن باتوں سے نا واقف ہیں ان کے بارے میں اوروں پر لان تان کرتے ہیں، اور ہم آلریڈی اس چیز کو جو ہے وہ پہلے پڑھ چکے ہیں جب ہم نے تیموتھی سے پڑھا تھا کہ حکم کا مقصد کیا ہے۔ ٹھیک ہے، بعض لوگ جو ہیں وہ حکم کے مقصد کو چھوڑ کر جو ہے وہ بےہودہ بکواس کی طرف متوجہ ہو گئے اور شریعت کے معلم بننا چاہتے ہیں۔ یہ وہی جھوٹے استاد ہیں۔ اگر چاہیں تو میں دوبارہ اس کو تیموتھیوس میں سے جو ہے وہ پڑھ دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو وہ چیز یاد آ جائے۔ پہلا تیموتھیوس، فرسٹ تیموتھی چیپٹر 1 اس کی ورس 5 سے آنورڈ لکھا کہ حکم کا مقصد یہ ہے کہ پاک دل اور نیک نیت اور بے ریا ایمان سے محبت پیدا ہو۔ یہ ہے حکم کا مقصد، لا کا مقصد، شریعت کا مقصد۔ ٹھیک ہے، شریعت سے یہ چیزیں پیدا ہونی چاہیے، پاک دل آنا چاہیے انسان میں، نیک نیت ہونی چاہیے، اور بے ریا ایمان، جب یہ تینوں آپ کے پاس ہیں تو اس سے محبت پیدا ہونی چاہیے۔ ان کو چھوڑ کر بعض شخص بےہودہ بکواس کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں۔ میں اس چیز پر خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ خدا کے بندوں نے ان لوگوں کی کوئی رسپیکٹ نہیں رکھی، نہ پولس رسول نے رکھی ہے، نہ پطرس نے رکھی ہے، نہ یہودا نے رکھی ہے۔ جھوٹے استادوں کی انہوں نے کوئی عزت نہیں کی، لیکن آج دنیا میں شاید یہ استاد زیادہ عزت پا رہے ہیں۔ ہمارے لوگ جو ہیں وہ ان کی بڑی عزت کرتے ہیں۔ ان کو چھوڑ کر بعض شخص بےہودہ بکواس کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں، بکواس کی طرف متوجہ ہو گئے ہیں اور شریعت کے معلم بننا چاہتے ہیں۔ مینز وہی بات آ گئی کہ استاد، ٹھیک ہے، حالانکہ جو باتیں کہتے ہیں اور جن کا یقینی طور سے دعویٰ کرتے ہیں ان کو سمجھتے بھی نہیں، یعنی کہ دعویٰ کر رہے ہیں جن چیزوں کا حقیقت میں ان کو سمجھتے بھی نہیں ہے۔ اور وہی بات یہاں پر جو ہے وہ خدا کا بندہ پطرس جو ہے وہ فرما رہے ہیں اس چیز کے لیے کہ جن باتوں سے نا واقف ہیں ان کے بارے میں اوروں پر لان تان کرتے ہیں، اپنی خرابی میں خود خراب کیے جائیں گے۔ دوسروں کے برا کرنے کے بدلے انہی کا برا ہوگا۔ ان کو دن دہاڑے عیاشی کرنے میں مزہ آتا ہے۔ بار بار ان کا لنک شہوت پرستی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے۔ یہ داغ اور عیب ہیں۔ جب تمہارے ساتھ کھاتے پیتے ہیں تو اپنی طرف سے محبت کی ضیافت کر کے عیش و عشرت کرتے ہیں۔ ان کی آنکھیں جن میں زناکار عورتیں بسی ہوئی ہیں، پھر شہوت پرستی کے ساتھ لنک ہو رہا ہے، گناہ سے رک نہیں سکتی، وہ بے قیام دلوں کو پھنساتے ہیں۔ ان کا ٹارگٹ کیا ہے؟ وہ لوگ جو بے قیام ہیں، جن کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، جو پراپر جو ہے وہ سمجھتے نہیں ہیں خدا کے کلام کو، ٹھیک ہے، ان لوگوں کو یہ پھنسا لیتے ہیں کوئی نہ کوئی ایسی سٹوری سنا کے کہ لوگ جو ہیں وہ ان کی باتوں میں آ جائیں۔ ان کا دل لالچ کا مشتاق ہے، کیونکہ وہی بات واپس اگر آپ تھرڈ ورڈ میں جائیں، لکھا کہ وہ لالچ سے باتیں بنا کر تم کو اپنے نفع کا سبب ٹھہرائیں گے۔ الٹیمیٹلی ان کا ٹارگٹ کیا ہے؟ کسی طریقے سے پیسہ کمایا جائے، ٹھیک ہے، خدمت کو شو کر کے وہ جی یہ تو ہمارا حصہ بنتا ہے، جی یہ دائیں کی دے دیں، یہ چندہ دے دیں، ایسے کر لیں۔ کیا مثلا اجر کی بات کرتے ہیں، کہاں ہے اجر آپ کا؟ ٹھیک ہے، وہ تو آسمان پر ہونا چاہیے۔ اچھا ٹھیک ہے جی، یعنی کہ وہی بات یہاں پر ریپیٹ ہوئی ہمارے سامنے کہ ان کا دل لالچ کا مشتاق ہے، وہ لعنت کی اولاد ہے۔ اتنے سخت الفاظ استعمال کیے گئے ہیں ان جھوٹے استادوں کے لیے۔ وہ سیدھی راہ کو چھوڑ کر گمراہ ہو گئے ہیں اور باور کے بیٹے بلعام کی راہ پر ہو لیے ہیں، جس نے ناراستی کی مزدوری کو عزیز جانا۔ یعنی پیسے کے لیے یہ اس حد تک گر سکتے ہیں کہ یہ سیدھی راہ کو چھوڑ سکتے ہیں، اور ان کا تعلق یا ان کا موازنہ یا ان کا مقابلہ یا ان کے لیے جو مثال ہے خدا کے کلام میں وہ باور کے بیٹے بلعام کی ہے۔ اور آپ کو یاد ہو اگر آپ نے یہ واقعہ پڑھا ہو کہ وہ گدھی پر سوار ہو کر جا رہا تھا، تو وہ گدھی نے دیکھ لیا تھا راستے میں کہ ایک فرشتہ جو ہے وہ ننگی تلوار لیے کھڑا ہوا ہے، اور وہ اس نے بار بار اس کو نیچے اتارا، ایک سائیڈ کو جھکی، تو اس نے اتر کے جو ہے وہ گدھی کو مارنا شروع کر دیا۔ تو گدھی کی پھر خدا نے زبان کھول دی اور گدھی نے اس کو بتایا کہ آگے بھائی، آگے ننگی تلوار لے کے فرشتہ کھڑا، تو مجھے کیوں مار رہا ہے؟ ٹھیک ہے، یعنی اس وقت وہ اس مزدوری کے لیے اتنے اتاولے ہوئے، بور کا بیٹا بلعام اتنا متاولہ ہو گیا اس مزدوری کے لیے کہ وہ یہ بھی غور نہیں کر رہا کہ نبی ہے اور سامنے جو ہے وہ خدا کا فرشتہ کھڑا ہے، اس کو نظر نہیں آ رہا اور گدھی کو نظر آ رہا ہے۔ یہ حالات ہو جاتے ہیں، آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں ان کی پیسوں کو دیکھ کر۔
मगर अपने कसूर पर यह मलामत उठाई कि एक बेज़बान गधी ने आदमी की तरह बोलकर उस नबी को दीवानगी से बाज रखा। वो अंधे कुएं हैं और ऐसे ये कोहर जिसे आंधी उड़ाती है। ये है इनकी डिटेल, ये है इनका लाइफस्टाइल कि ये अंधे कुएं हैं, यानी इनके अंदर कोई चीज़ गिर जाए तो उसका पता ही नहीं वो कहाँ गई है, कितनी को गिराई में चली गई है। और ऐसे कोहर जैसे आंधी, जिसे आंधी उड़ाती है, यानी इनका मुआवजा कोहर के साथ किया गया है। यानी कि जब धुंध जिस तरह होती है और उनको जब हवा चलती है तो जिधर मर्जी उड़ा कर ले जाती है, उनकी अपनी कोई जो है वो हैसियत नहीं है कि वो कहीं पर स्टैंड हो सके। उनके लिए बेहद तारीकी धरी है, इटरनल डार्कनेस है इनके लिए। वो घमंड की बेहुदा बातें बक बक कर शहवत परस्ती के जरिए से उन लोगों को जिस्मानी ख्वाहिशों में फंसाते हैं जो गुमराहों में से निकल ही रहे हैं। देख लें, फिर बार बार उनका लिंक जो है वो शहवत परस्ती के साथ हो रहा है। और लोगों को किस तरीके से वो घमंड की बेहुदा बातें बनाकर, घमंड की बेहुदा बातें बक बक कर, कोई रिस्पेक्ट नहीं बल्कि बक बक कर जो है घमंड की बेहुदा बातें, ऐसी बातें अपने आप को बहुत वीआईपी शो करना, और होती सिर्फ बक बक है, वो उसमें कोई रिस्पेक्ट नहीं है। और शहवत परस्ती के जरिए से उन लोगों को जिस्मानी ख्वाहिशों में फंसाते हैं जो गुमराहों में से निकल ही रहे होते हैं। वो उनसे तो आज़ादी का वादा करते हैं और आप खराबी के गुलाम बने हुए हैं, क्योंकि जो शख्स जिससे मगलूब है वो उसका गुलाम है। और जब वो खुदावंद और मुनज्जी यसु मसीह की पहचान के वसीला से दुनिया की आलूदगी से छूट कर फिर उनमें फंसे और उनसे मगलूब हुए तो उनका अंजाम, उनका पिछला हाल पहले से भी बदतर हुआ, क्योंकि रास्तबाजी की राह का ना जानना उनके लिए इससे बेहतर होता कि उसे जानकर उस पाक हुक्म से फिर जाते जो उन्हें सौंपा गया था। उन पर यह सच्ची मिसल सादक आती है कि कुत्ता अपनी कै की तरफ रुजू करता है और नहलाई हुई सूरनी दलदल में लौटने की तरफ। ये पूरा जो चैप्टर है, चैप्टर 2 जो है, ये बेसिकली झूठे उस्तादों के ताल्लुक से, और आप इनका लाइफस्टाइल जो है वो देख सकते हैं, ध्यान से समझ सकते हैं कि ये क्या इनका लाइफस्टाइल है। पतरस रसूल ने कितनी डिटेल से इनका लाइफस्टाइल बताया। और डेफिनेटली जिनका जो इसके अपोजिट हैं वो खुदा के सच्चे खादम हैं, सच्चे उस्ताद हैं। इसी चीज़ को मैं कंटिन्यू करता हूँ यहूदा के खत में जाके। अब यहूदा का खत जब आप पढ़ते हैं तो उसके चौथी आयत जो है, अगर वहां से मैं पढ़ूं तो लिखा है कि क्योंकि बाज ऐसे शख्स चुपके से हम में आ मिले हैं जिनकी इस सजा का जिक्र कदीम जमाना में पेशतर से लिखा गया था। वही बात जो पतरस रसूल ने भी कही, ये बेदीन है, यानी इनकी पहचान क्या है? फर्स्ट ऑफ ऑल उनका कोई दीन नहीं है, इन झूठे लोगों का कोई दीन नहीं है। ठीक है, एक शख्स का कोई दीन होता है ना, जिस चीज़ को फॉलो कर रहा होता है, कोई उसका कोई सिस्टम होता है जिसको फॉलो करता है, कम से कम वो किसी ना किसी चीज़ को तो फॉलो करता है ज़िंदगी गुजारने के लिए। लेकिन इन लोगों का दीन ही कोई नहीं है। मतलब रूहानियत की तो बात आप छोड़ दें, इनका तो दीन भी कोई नहीं है। करते क्या हैं? और हमारे खुदा के फजल को शहवत परस्ती से बदल डालते हैं। ठीक है, फिर वही चीज़ जो यहूदा भी उस चीज़ को बयान कर रहा है कि हमारे खुदा के फजल को, जो खुदा ने हम पर फजल किया है, जो खुदा ने हमें आज़ादी दी है, जो खुदा ने हमें गुनाहों से निजात देने का जो सारा काम मुकम्मल किया है, ये क्या करते हैं कि उस फजल को शहवत परस्ती से बदल डालते। लोगों कहते हैं कि जनाब मसला ही कोई नहीं है, आप ये जो है ना, आप वंस यू आर सेव्ड ऑलवेज सेव्ड। पता ही नहीं कि ये बात किन लोगों के लिए लिखी गई है। ये तो बरगजीदा के लिए बात लिखी गई है कि जो जिनको खुदा ने एक दफ़ा बचाया उनको खुदा ने बचाना ही बचाना है। लेकिन ये उन लोगों को ये कहानियाँ सुनाते हैं जो उस कैटेगरी में है ही नहीं। हम ऑलरेडी पहले स्टडी कर चुके हैं कि डिफरेंट कैटेगरीज हैं मसीहियों के अंदर। जो मसीही हकीकी मसीही हैं उनकी बात मैं कर रहा हूँ। ठीक है, बकरियों की बात नहीं कर रहा। सबसे पहले भेड़े हैं, भेड़ों में से जो है वो कॉल्ड हैं, बुलाए हुए हैं। और बुलाए हुए लिखा कि वो तेरे हैं लेकिन बरगजीदा थोड़े हैं। मतलब एलीट ग्रुप जो है वो बरगजीदा का है या इलेक्टेड का है, जिनको हम कहते हैं। मतलब शीप में से कॉल्ड हैं, कॉल्ड में से इलेक्टेड हैं। अब जो इलेक्टेड हैं वो लोग जो हैं वो इस चीज़ को समझते हैं कि खुदा का फजल जो है वो क्या चीज़ है। लेकिन ये लोग जो हैं ये उस फजल को शहवत परस्ती से बदलते हैं, यानी ये उस आज़ादी को जो है वो भी गुनाह के ज़िम्रे में ले आते हैं। और लोगों से, जो लोग इलेक्टेड नहीं है, क्योंकि वो बात तो इलेक्टेड के लिए लिखी हुई है,
کہ الیکٹڈ کو جو خدا نے جن کو چنا ہے، مقرر کیا ہے، خدا ان کی زندگی میں جو ہے وہ ہر صورت اپنے جس کام کو اس نے شروع کیا ہے وہ اس کو ضرور پورا کرے گا۔ مثلا یہ چیز الیکٹڈ کے تعلق سے جو ہے وہ ہم ایک بار پہلے ڈسکس کر چکے ہیں، لیکن میں ریویو کے لیے جو ہے وہ رومنز میں جانا چاہوں گا، کیونکہ رومنز کے اندر جو ہے اس چیز کو ہم نے اسٹڈی کیا تھا، اور ریویو کے لیے میں صرف جو ہے اس کو لے کے آ رہا ہوں۔ رومنز چیپٹر 8 کے اندر جو ہے اگر آپ پڑھیں پال کا جو ایپسٹل ہے سینٹ پال کا رومنز کو، اس میں اگر آپ اس کے چیپٹر 8 کی 28 ورس 28 یعنی 28ویں ورس سے پڑھے تو لکھا کہ ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں، خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں، ہر بندے کے لیے نہیں، یعنی ان کے لیے جو خدا کے ارادہ کے موافق بلائے گئے ہیں، یعنی شیپ میں سے جو کالڈ ہیں، کیونکہ جن کو اس نے پہلے سے جانا ان کو پہلے سے مقرر بھی کیا کہ اس کے بیٹے کے ہم شکل ہوں، تاکہ وہ بہت سے بھائیوں میں پلوٹا ٹھہرے، اور جن کو اس نے پہلے سے مقرر کیا ان کو بلایا بھی، اور جن کو بلایا ان کو راست باز بھی ٹھہرایا، اور جن کو راست باز ٹھہرایا ان کو جلال بھی بخشا۔ ٹھیک ہے جی، یعنی یہ بات جو ہے یہ الیکٹڈ کے تعلق سے ہے۔ کنٹینیو کرے تو لکھا کہ پاس ہم ان باتوں کی بابت کیا کہیں، اگر خدا ہماری طرف ہے تو کون ہمارا مخالف ہے، یعنی ہم ان باتوں کی بابت کیا کریں۔ ہم سے مراد پولس رسول کیسے کہہ رہے ہیں، ہم یعنی کہ جو الیکٹڈ ہیں، ہم سے مراد پطرس، یعقوب، یوحنا شاگرد باقی، اور پولس رسول خود اس کو اپنے آپ کو میں شامل کر کے بات کر رہے ہیں کہ ہم ان باتوں کی بابت کیا کہیں کہ اگر خدا ہماری طرف ہے تو کون ہمارا مخالف ہے، جس نے اپنے بیٹے ہی کو دریغ نہ کیا بلکہ ہم سب کی خاطر اسے حوالہ کر دیا، اور وہ اس کے ساتھ اور سب چیزیں بھی ہمیں کس طرح نہ بخشے گا۔ خدا کے برگزیدوں پر کون نالش کرے گا؟ خدا وہ ہے جو ان کو راست باز ٹھہراتا ہے، کون ہے جو مجرم ٹھہرائے گا؟ مسیح یسوع وہ جو مر گیا، وہ ہے جو مر گیا کہ مردوں میں سے جی بھی اٹھا، بلکہ مردوں میں سے جی بھی اٹھا اور خدا کی دائیں طرف ہے اور ہماری شفاعت بھی کرتا ہے۔ کون ہم کو مسیح کی محبت سے جدا کرے گا؟ مصیبت یا تنگی یا ظلم یا انتقال یا ننگا پن یا خطرہ یا تلوار؟ چنانچہ لکھا کہ ہم تیری خاطر دن بھر جان سے مارے جاتے ہیں، ہم تو ذبح ہونے والی بھیڑوں کے برابر گنے گئے، مگر ان سب حالتوں میں اس کے وسیلہ جس نے ہم سے محبت کی، ہم کو فتح سے بھی بڑھ کر غلبہ حاصل ہوتا ہے، کیونکہ مجھ کو یقین ہے کہ خدا کی جو محبت ہمارے خداوند مسیح یسوع میں ہے اس سے ہم کو نہ موت جدا کر سکے گی، نہ زندگی، نہ فرشتے، نہ حکومتیں، نہ حال کی نہ استقبال کی چیزیں، نہ قدرت، نہ بلندی، نہ پستی، نہ کوئی اور مخلوق۔ یہ لائف سٹائل کس کا ہے؟ یہ برگزیدہ کا لائف سٹائل ہے کہ وہ اپنی زندگی میں انتہائی مشکلات کے باوجود خداوند کا انکار نہیں کریں گے، اور ان کو مسیح کی محبت سے جو ہے وہ کوئی چیز جدا نہیں کر سکتی۔ ایون ڈیٹیل میں انہوں نے بتا دیا کہ ہم کو یہ چیزیں جدا نہیں کر سکتی، نہ زندگی، نہ فرشتے، نہ حکومتیں، نہ حال کی نہ استقبال کی چیزیں، نہ قدرت، نہ بلندی، نہ پستی، نہ کوئی اور مخلوق، چاہے ہمیں جتنا مرضی بے عزت کیا جائے۔ واٹ ایور از ڈن اگینسٹ اس، nothing can separate us from the love of Christ۔ سو اس چیز کو دیکھ لیں کہ یہ ہے برگزیدہ کا لائف سٹائل، اور برگزیدہ کو جو ہے وہ جن کو خدا نے ایک بار کر لیا ہے اس چیز کے اندر، ان کی نجات کنفرم ہے۔ لیکن جو لوگ برگزیدہ میں نہیں ہیں ان کو ایفرٹ کرنی پڑے گی۔ تو یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ یہ خدا کے فضل کو شہوت پرستی سے بدلنے کے بارے میں کہتے ہیں، جی سارے ہی جناب آپ سب کے گناہ معاف ہو گئے، آپ جو مرضی کریں، کچھ نہیں ہوتا جی، فضل ہے، فضل کا دور ہے، فضل میں کچھ نہیں ہے، خدا آپ کو معاف کر دے گا، خدا کا دل بہت بڑا ہے، خدا بہت مہربان ہے۔ یہ ان کی تعلیمیں ہیں۔ اور پھر کیا لکھا ہے کہ اور ہمارے واحد مالک اور خداوند یسوع مسیح کا انکار کرتے ہیں۔ یہ چیز ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں پطرس کے خط میں سے کہ یہ کیسے انکار کرتے ہیں۔ آبویسلی یہ منہ سے تو اقرار ہی کریں گے، لیکن دل سے اور اپنے کاموں سے یہ انکاری ہیں۔ پس اگرچہ تم سب باتیں ایک بار جان چکے ہو تو بھی یہ بات تمہیں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ خداوند نے ایک امت کو ملک مصر میں سے چھڑانے کے بعد انہیں ہلاک کیا جو ایمان نہ لائے۔ اٹ ڈزنٹ مین کہ یو آر ان اے سیف زون۔ ٹھیک ہے، ابھی بھی اگر آپ جو ہے نکالنے کے بعد بھی خدا نے نکالا تو پوری امت کو وہاں سے ملک مصر میں سے، لیکن انہیں ہلاک بھی کیا جو ایمان نہ لائے۔ ہم اس کو کنٹینیو کریں گے یہاں سے، پھر ہم 5ویں آیت پر سٹاپ کر رہے ہیں۔ نیکسٹ آڈیو میں ہم اس کو 6 ورس سے کنٹینیو کریں گے۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، اور اس کلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے اور اس کے وسیلہ سے سچائی کو سمجھنے اور وہاں تک جہاں تک خدا آپ کو لے کر جانا چاہتا ہے پہنچنے کی توفیق اور قدرت عطا کرے۔ آمین۔